أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جلے. پیارے بچوں, میں آج پھر سے ایک بار آپ لوگوں کے سامنے کلاس تھرڈ چپٹر نمبر 10 لے کے حاضر ہوا ہوں. انشاءاللہ بچوں, مجھے امید ہے کہ آپ لوگ خیریت و عافیت سے ہوں گے. تو چلے بچوں, آج کے اس لیکچر میں پیج نمبر 83 کریں گے. پیج نمبر 83, خالی جگہ پر کیجئے. نیچے دیے گئے خالی جگہوں کو پر کرنا ہے. پہلا, بھارت کی راجدھانی کا نام دیش دیش ہے. بھارت کی راجدھانی کا نام کیا ہے؟ دہلی. دہلی لکھنا ہے. بھارت کی راجدھانی کا نام دہلی ہے. اس کی آبادی دیش دیش سے بھی زیادہ ہے. اس کی آبادی 1 کروڑ, دوسرا 1 کروڑ سے بھی زیادہ ہے. بھارت کی راجدھانی تقریباً ہر دور کے بادشاہوں کے حکومت کا دار الخلافہ خلافہ رہا ہے. یہ شہر دیج دیج ندی کے کنارے, یہ شہر جمنا ندی کے کنارے آباد, علمات آب علباد آباد ہے. یہاں بہت سی عالیشان شاہی عمارت ہے. یہاں بہت سی عالیشان شاہی عمارتیں ہیں. اس کے بعد درجہ ذیل الفاظ سے جملے بنائیں. نیچے دیے گئے الفاظ سے جملہ بنانا ہے. تو پہلا, عظمت. عظمت کا مطلب شان و شوکت یا بڑائی. جنت, جنت کا مطلب بہشت. تازگی, تازگی کے مطلب شداب, تر و تازہ. لہلہانا یعنی کہ ہلنا. تو پہلا, عظمت. انسان کی عظمت اس کی صلاحیتوں پر مشتمل ہے. دوسرا, جنت. کشمیر دنیا میں ایک جنت کا ٹکڑا ہے. تازگی, صبح ورزش کرنے سے بدن کو تازگی اور سکون ملتا ہے. لہلہانا, ہوا کی وجہ سے درخت پورے سال لہلہاتے رہتے ہیں. انشاءاللہ بچوں, یہاں تک آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا ہوگا. ان کو اچھی طرح کاپی پر لکھنا ہے اور یاد کرنا ہے. پھر ملیں گے, تب تک کے لیے میں آپ لوگوں سے معذرت خواہ ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.